बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को मेरा सलाम एंड वेलकम बैक। जैसे हमने आपसे वादा किया था पिछली वीडियो में कि अगली वीडियो जो है वो हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो हमारी कुछ कोर्ट्स के फैसले हैं उनको, जो इलेक्शंस का आउटकम है उस पर बात करेंगे, और पीडीएम के हारने की जो वजूहात हैं उस पर बात करेंगे, और हम इस पर बात करेंगे कि इस सारी सिचुएशन में वे आउट क्या है, पाकिस्तान के लिए सबसे बेहतरीन वे आउट क्या है। तो हम शुरू करते हैं इलेक्शंस के आउटकम पर। 8 फरवरी 2024 को इलेक्शंस होते हैं, जिसमें पाकिस्तान की एक पूरी कौम आप कह सकते हैं निकलती है, वोट कास्ट करती है, और उसके बाद नेक्स्ट डे दोबारा से वोट कास्ट किए जाते हैं। वो वोट पाकिस्तान की आवाम नहीं कास्ट करती, वो वोट इलेक्शन कमीशन कास्ट करता है, और इलेक्शन कमीशन के पीछे जो लोग हैं वो कास्ट करते हैं, और उसके नतीजे में क्या करते हैं कि जो जीती हुई पॉलिटिकल पार्टी है उसको 180 सीट्स से कम करते हुए 93-94 पर लाकर खड़ा कर देते हैं, और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और एमकेएम जो आजकल इनकी मंजूर नज़र पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको मैक्सिमम सीटें देती हैं और उनको एक रास्ता देती हैं कि वो हुकूमत बना सकें। तो इस टाइम पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एमकेएम और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, ये 3 ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो मिलकर वफाक में हुकूमत बना रही हैं। इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो अब तक की ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि जी हम आइनी सीट्स तो लेंगे प्रेसिडेंट की या डिप्टी स्पीकर की या गवर्नर्स की, लेकिन हम कैबिनेट के मेंबर नहीं बनेंगे। उसकी रीज़न ये है कि पीडीएम की जो 16 माह की हुकूमत थी उसमें इन्होंने एक्सपीरियंस किया, पीपल्स पार्टी ने और बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, कि शहबाज स्पीड जिसको कहा जाता था वो बिल्कुल शहबाज स्पीड ही साबित हुए, लेकिन इन अपोजिट डायरेक्शन उन्होंने मुल्क को इस नहज पर लाकर खड़ा कर दिया है इस टाइम पर कि आपको आईएमएफ के सामने घुटने टेकने पड़ गए हैं, और ऐसी उनकी कंडीशंस और ऐसी शराइत जो पहले पाकिस्तान कभी एक्सेप्ट नहीं भी करता था तो चल जाता था इनका आईएमएफ के साथ, लेकिन अब इनकी मजबूरी है कि इनको हर हाल में एक्सेप्ट करना है। उसके बाद जो हमने देखा कि पीडीएम की 13 पॉलिटिकल पार्टीज थी उसमें से ये 3 बच गई हैं, बाकी जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इलेक्शन का बायकाट कर चुकी हैं और जो उनके नताइज उसको मुस्तरद कर चुके हैं। अब इसमें आवाम को जो सोचने की चीज़ है वो ये है कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप जो है, उसके अलावा अख्तर मेंगल साहब हैं, महमूद खान चकज़ई साहब हैं, या जमात इस्लामी है, या जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज हैं टीएलपी है और अली वजीर, मोहसिन दावड़, ये सारे के सारे अब जो इलेक्शन को मुस्तरद कर रहे हैं वो आवाम से इनको कोई मोहब्बत नहीं हो गई। मसला ये है कि इन्होंने देखा कि 16 महीने जब हम एक साथ बैठे और उसके बाद जब हम इलेक्शन में गए तो जो आवाम का रिएक्शन था वो इतना वर्स था इनके लिए कि इनको यकीन था कि हम एक भी सीट नहीं जीत पाएंगे। ठीक है, अब बात यह है कि जब कोई पॉलिटिकल पार्टी अपने नजरिए पर, अपने आइडियोलॉजी पर कॉम्प्रोमाइज करती है तो उसकी सियासी मौत हो जाती है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी तब तक पॉलिटिक्स में रहती है जब तक वो अपने नजरिए पर खड़ी रहती है। अब जो मुस्लिम लीग नवाज का नजरिया है, पीपल्स पार्टी का 90 डिग्री पर उससे अलग है। एक लेफ्ट की पार्टी है और एक राइट की पार्टी है। सेम कंडीशन हम यहाँ बलूचिस्तान में देखें तो महमूद खान चकज़ई साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब। इसी तरह हम देखते हैं कि केपीके में मौलाना फजलुर रहमान साहब और एएनपी। इसी तरह हमने सिंध में देखा एमकेएम और पीपल्स पार्टी। इसी तरह हमने पंजाब में देखा काफ लीग और शुजात ग्रुप जो है, काफ लीग और मुस्लिम लीग नवाज। इनकी जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है या आप इनको कह लें जो इनकी पॉलिटिकल लाइफ है, ये उसमें एक दूसरे पर संगीन नौयत के इल्ज़ामात लगाते रहे और एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराते रहे पाकिस्तान की तबाहाली का, खस्ताहाली का, और पाकिस्तान में जो हम आगे नहीं बढ़ पाए अब तक, एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाते रहे। और इन्हों के नज़रिए टोटल डिफरेंट थे, लेकिन इन्होंने अपने काज के लिए, जिस तरह अख्तर मेंगल साहब ने कहा कि जी हम जिस काज के लिए आए थे उसमें हम कामयाब हो गए लेकिन हम आवाम की हिमायत खो चुके हैं। वो काज ये था कि हम नैब तरामीम लेकर आए, वो काज ये था कि जी हम जो नवाज शरीफ साहब है उसको दोबारा से बहाल करवाएं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट उसको नायल कर चुकी थी, और वो काज ये था कि जो भी इन पे केसेस एंटी करप्शन में, नैब में या दूसरे कहीं भी चल रहे थे एफआईए में, उन सबको क्लोज कर दें। तो उसमें तो ये कामयाब हो गए, लेकिन ऑन ग्राउंड ये अवाम की हिमायत खो चुके थे क्योंकि अवाम इस चीज़ को देख रही थी कि आपकी जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है उसमें आप नून लीग पीपल्स पार्टी नून लीग एक दूसरे को ब्लेम करें, एक साथ ये जब बैठ गए तो इनकी पॉलिटिकल मौत हो चुकी थी।
سیم جو اب سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ جی ہم کیبنٹ کا حصہ نہیں بنتے لیکن ہم آئینی عہدے لیں گے. تو جناب جب آپ کیبنٹ کا حصہ نہیں بن رہے تو کیبنٹ کو لانے والے بھی تو آپ ہی ہیں نا جناب. آپ کے ووٹ سے شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر بنیں گے نا, اور آپ کی حمایت سے ہی نون لیگ اقتدار میں آئے گی نا, تو آپ برابر کے حصے دار ہیں. اسی طرح مولانا فضل الرحمان صاحب یا محمود خان چکزئی صاحب یا اے این پی جو ہے اس ٹائم پر ان کو ابھی یاد آ رہا ہے کہ نہیں جی پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے وہ ظلم ہوا ہے یا ناانصافی ہو رہی ہے, یا خوشحال کاکڑ ہے یا جو بھی ہمارے جو سینئر پولیٹیشنز ہیں, اب وہ ان کو یہ چیز ریئلائز ہو رہی, تو یہ عوام کی محبت میں نہیں کر رہے. ان کو پتہ ہے کہ ان کی سیاسی موت ہو چکی ہے, اب یہ اپنی سیاست کو وینٹیلیٹرز پر لے کر آ رہے ہیں. اب یہ عمران خان کی کیونکہ عوام عمران خان صاحب حمایت حاصل ہے میجورٹی عوام کی, تو یہ عوام کو سمپتی گین کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کر. اب ہم اگر اس کا بات کریں جو پی ڈی ایم کا فیلئر تھا, اس میں سب سے بڑی ریزن یہ تھی کہ کیبنٹ جو شہباز شریف صاحب کی تھی پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کیبنٹ, اور پھر بھی کوئی عوام کو ڈیلیور نہیں کر پائی. سیم آگے چلے گا کیونکہ جو اسٹرینتھ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی اور مسلم لیگ نواز کی وہ 60-40 ہے وہاں پر اسمبلی میں. تو پیپلز پارٹی گو کے کیبنٹ میں نہیں ہوگی, لیکن اگر ان کی ایک بات نہ مانی گئی تو وہ کہیں گے جی ہم جا رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے, ہم آگے نہیں چل سکتے. تو یہ تلوار لٹکتی رہے گی نون لیگ پر. اور اسی طرح جو مریم نواز صاحب کی سیٹ ہے اس پر ہم دیکھ رہے ہیں, اس پر بھی مہر شرافت علی کی تلوار ایک لٹک رہی ہے. اسی طرح بہت ساری دوسری سیٹس ہیں جس پر اسٹیبلشمنٹ اس ٹائم پر تلوار لٹکائی ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ نے اپنی, کہ جو بھی کام اب فریلی نہیں کر سکتی نون لیگ, انہیں کمپرومائز کرنا پڑے گا بہت ساری جگہوں پر. اور اگر نون لیگ پیپلز پارٹی ایم کیو ایم اتحاد بنا کر حکومت بنا بھی لیتے ہیں تو یہ جو سینئر پولیٹیشنز ہیں یا جو انٹرنیشنل جریدے ہیں وہ اس کو پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ یہ میکسیمم 1 ایئر 1.5 ایئر کی حکومت ہوگی. یہ ریزن ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اس کیبنٹ کا حصہ نہیں بننا چاہ رہے, انہیں بھی الیکشنز فیوچر ان قریب میں نظر آ رہے ہیں. اسی طرح محمود خان صاحب کو بھی نظر آ رہے ہیں, اے این پی کو بھی نظر آ رہے ہیں. تو وہ اب سے آنے والے الیکشنز کی جو فیوچر ان قریب میں نظر آ رہے ہیں, پریڈکٹ کیے جا رہے ہیں, اس کی پریپریشن کر رہے ہیں وہ عوام کی سمپتی گین کر کے. اب ہمارے پاس 2 رستے ہیں پاکستان کے جو اس ٹائم پہ اسٹیبلشمنٹ ہے یا جو کرتے دھرتے ہیں. پہلا رستہ ان کا یہی ہے جو وہ چوز کر چکے ہیں اب تک, وہ یہ ہے کہ جی ہم ایک کولیشن گورنمنٹ بنا دیتے ہیں اور زبردستی سے عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ تو ڈال دیا گیا ہے تو اس کو ہم چلائیں گے, جو کہ چلنا پاسبل نہیں نظر آ رہا. لیٹ سپوز کہ چل بھی جاتا ہے تو کچھ ڈیلیور نہیں کر پائے گا. اسی طرح ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کو اتحاد میں بٹھا کر دوبارہ سے کوشش کی جا رہی ہے کہ جی ہم کچھ ڈیلیور کر پائیں یا نہ پائیں لیکن اپنی ضد اور اپنی انا کو بچا لیں گے. لیکن ایٹ دا اینڈ یہی ہوگا کہ وہ اگین جب عوام میں جائیں گے تو عوام میں جو تھوڑی بہت ان کی رئیس سے عزت تھی تھوڑی بہت, وہ اس کو بھی گوا بیٹھیں گے. سمجھداری اور عقل مندی اس میں ہے کہ آپ اس کو کوشش کریں کہ اس کو سولو کریں اس پرابلم کو. اب سمجھداری آپ کی یہ ہے کہ جتنی سیٹیں آپ نے دھاندلی کے تھرو یا آپ نے ان پر شب خون مارا یا ڈاکہ ڈالا عوام کی سیٹس پر, وہ آپ نے اٹھا کر نون لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے پلڑے میں جو ڈالی ہیں وہ عدالتیں کے تھرو واپس پی ٹی آئی کو دی جائیں, پی ٹی آئی کو اس کا سیمبل دیا جائے اور پی ٹی آئی کو اقتدار دیا جائے. کیونکہ جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی کوئی اور راستہ ہے ہی نہیں آپ کے پاس کہ آپ ملک کو آگے لے کر جائیں. پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی تو اکانومی آپ کی آگے چلے گی, پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی تو باہر سے جو بڑی کمپنیز ہیں یا جو اسٹیٹس ہیں یا جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ ٹرسٹ کرے گا آپ پر. جب تک ایسا نہیں ہوتا آپ اسی دلدل میں پھنسے رہیں گے. تو وے آؤٹ سب سے بہترین یہ ہے کہ جو عوام کی ول ہے, جو عوام کا مینڈیٹ ہے, اس کا احترام کریں, سویلین سپریمیسی کو آنے دیں ملک میں, اور اس کے بعد جو ہے پی ٹی آئی کو گورنمنٹ بنانے دیں, اور جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف اس کو بند کریں, چاہے وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے, جماعت اسلامی ہے, چاہے وہ JUIF ہے, چاہے وہ محمود خان صاحب ہیں, نیشنل پارٹی ہے, یا ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر جو لوکل پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کو آپ بند کریں, عوام کے مینڈیٹ کا احترام کریں, اور جو ایک آپ کے پاس ایک آخری آپشن ہے اس کو آپ انگیج کریں, اور اس کے بعد آپ جو عوام کا مینڈیٹ ہے اس کو اوپر لے کر آئیں. اگر آپ ایسا نہیں کرتے آج اور کل آپ کو دوبارہ الیکشنز میں جانا پڑے گا, تب تک جو آپ کی کنڈیشن ہے پاکستان کی وہ ورسٹ ہو چکی ہوگی اور چیزوں کو انڈو کرنا آپ کے لیے بہت مشکل ہوگا. اکانومی کو دوبارہ سے اکانومیکل سٹیبلٹی لانا بہت مشکل ہوگا,
اور اس کے ساتھ ساتھ جو اعتماد ہے عوام کا اس کو بحال کرنا بہت مشکل ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، جڑیے رہیے ہمارے ساتھ، ہماری اگلی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ اور بات کریں گے۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ۔